انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں آشنا کے ساتھ مل کر شوہر کو جلا کر قتل کرنے کے کیس پر سماعت۔ عدالت نے مزمل بی بی عثمان اور اسد کو 8 دن کے جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ نعمان نور سے مزید بات کریں گے۔ نعمان، 8 دن کے جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیے گئے ملزمان؟ جی بالکل، انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں آشنا کے ساتھ مل کر شوہر کو جلا کر قتل کرنے کے کیس پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے شوہر کو قتل کرنے والی ملزمہ مزمل بی بی اور اس کے آشنا عثمان اور اسد کو 8 دن کے جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کرنے کا حکم دے دیا۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نمبر 4 کے جج عبدالقیوم خان نے کیس پر سماعت کی۔ تفتیشی افسر انسپکٹر قدیر بشیر نے ملزموں کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا اور ملزموں کے خلاف تالا کالا میں دہشت گردی کی خصوصی کرنے کا یہ کیس ہے۔ شکریہ نعمان نور۔ آپ کو بتائیں کہ 8 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کیا گیا ہے ملزمان کو۔ شوہر کو جلا کر قتل کرنے کا یہ کیس تھا۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت میں اس کی سماعت ہوئی۔